असल का हनीफ दवानी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, सिंध पुलिस के सरबराह को आखिर क्या हो गया है, क्यों इस तरह की हरकतें करने लगे हैं कि बेगाने की शादी में जिस तरह से अब्दुल्ला दीवाना हो जाता है, बिल्कुल उसी तरीके से पराई जंग में जो है सिंध पुलिस के आईजी की भी हालत जो है वो गैर हो जाती है। जंग खुद चीफ सेक्रेटरी सिंध और डीएसपी फहीम फारूकी की माबैन चल रही है। वजह कुछ भी हो, लेकिन उस जंग में जो है एक बहुत बड़े फरीक के तौर पर जो है खुद सिंध पुलिस के आईजी जो है वो उभरते हुए नजर आ रहे हैं। गुज़िश्ता रोज ये इत्तला मिली है कि डीएसपी फहीम फारूकी के साहबजादे अब्दुल बासत फारूकी, जो कि कराची में सच्चल थाने में पोस्टेड हैं, गुज़िश्ता रोज इलाके में गश्त कर रहे थे। उन्हें थाने के हेड मोहरर की जानिब से फ़ोन कॉल की जाती है और उन्हें बुलाया जाता है कि तुम्हारे लिए एंट्री करवा दी गई है एसएसपी ईस्ट की जानिब से कि तुम अभी अभी इसी वक्त जो है ईस्ट पुलिस लाइन में रिपोर्ट करें। आपका ट्रांसफ़र थाने से पुलिस लाइन में कर दिया गया है। जब एएसआई अब्दुल बासित फारूकी पूछते हैं कि क्या जुर्म है, उनका क्या गुनाह है, उन्होंने क्या ऐसी गलती कर दी है कि जिसकी पादाश में जो है वो उन्हें थाने से जो है पुलिस लाइन भिजवाया गया है, जिस पर हेड मोहर ने खामोशी इख्तियार की। उन्होंने कहा भाई कि जो अफसरों का हुक्म है मैंने आपको हू बहू सुना दिया है, मजीद तफसीलात मालूम करनी तो आप एसएसपी ईस्ट से मालूम करें। इस तरीके से उनकी रोजामचे में एंट्री करके उन्हें पुलिस लाइन ईस्ट रवाना कर दिया गया, यानी कि बाप की सजा जो है वो बेटे को दी गई है। इसे क्या कहा जाए? जंग डीएसपी फहीम फारूकी का एएसआई नईम राजपूत से है, जो कि खुद उनका दावा था कि वो जो है चीफ सेक्रेटरी सिंध सुहेल राजपूत के ब्रादर निस्बती यानी कि साले आधे घर वाले हैं। आज इसकी तरदीद किसी जगह से की गई है, मुझ तक पहुंचाई गई है कि ये इंफॉर्मेशन गलत है। सुहेल राजपूत चीफ सेक्रेटरी सिंध के वो ब्रादर निस्बती नहीं है। दूर के रिश्तेदार जरूर हो सकते हैं, लेकिन करीबी उनका कोई रिश्ता नहीं है और न ही वो उनके साले हैं, न ही ब्रादर निस्बती है। ये गलत और बेबुनियाद प्रोपेगंडा किया गया है, महज अपना भाव अपना कद बढ़ाने के लिए। लेकिन इसकी सजा या इसके नतीजे में जो है नजला खुद नईम राजपूत के बड़े भाई की गुज़िश्ता रोज जो पोस्टिंग मुतवक्का थी मीरपुर खास में कमिश्नर की हैसियत से, जहां वो जाने के ख्वाहिशमंद थे, इस प्रोपेगंडे के नतीजे में उनकी वो मुमकिन पोस्टिंग वहां ना हो सकी। यानी कि जो नईम राजपूत के जो बड़े भाई हैं सलीम राजपूत, जो कि पहले जो है वो सेक्रेटरी सर्विसेज थे, आज जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग की गई है सिंध हुकूमत की जानिब से, इसमें उनका नाम जो है तजवीज़ जो थी वो यही थी कि इन्हें कमिश्नर लगाया जाएगा मीरपुर खास का, जो कि इनका आबाई इलाका है। और वहाँ पहले ही इनकी हमशीरा जो है आयशा राजपूत एसडीएम के तौर पर काम कर रही है। इस तरीके से आयशा का बड़ा भाई वहाँ पर कमिश्नर मीरपुर खास बनने जा रहा था, लेकिन इस फहीम फारूकी वाले स्कैंडल के नतीजे में जो है उनकी वहाँ मुमकिन पोस्टिंग ना हो सकी और अब उन्हें जो है सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट बना दिया गया है। ये कहना है खुद पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। और उसके साथ साथ जो दूसरी अहम तरीन पोस्टिंग हुई है सेक्रेटरी दाखिला की हैसियत से, वो बताए जाते हैं खुद सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह के बहुत ही करीबी रिश्तेदार हैं, यानी कि एजाज शाह, जो कि पहले बदीन में डिप्टी कमिश्नर भी रह चुके हैं और इसके साथ साथ जो है वो खुद मीरपुर खास के भी कमिश्नर के हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं। उन्हें अब सिंध की सबसे अहम तरीन जो पोस्टिंग है होम सेक्रेटरी की, उन्हें दे दी गई है। झगड़ा चल रहा था चीफ सेक्रेटरी के साले होने के दावेदार एएसआई नईम राजपूत का, जो कि सलीम राजपूत के भाई बताए जाते हैं। और ये नईम राजपूत जो है इनके वालिद जो है पुलिस में एसपी रह चुके हैं। ये जो है असलम राजपूत के साहबजादे बताए जाते हैं, जो कि हैदराबाद और टंडवाला अलायार में एसपी के से
اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں، 7 ان کے صاحبزادے ہیں اور 7 کے 7 اس وقت جو ہے بہت ہی اچھی پوسٹوں پر ہے، سرکاری ملازمان ہیں، اور اس سب سے جو نچلے طبقے لیول پر جو ہے وہ یہی نعیم راجپوت ہیں جو کہ اے ایس آئی ہے، شولڈر پروموشن کو دے کے سب انسپکٹر بنایا گیا ہے، اور ان کی فرمائش پر انہیں سٹی ٹریفک سیکشن کا ایس او بنایا گیا، جو کہ حیدرآباد کی سب سے زیادہ کماؤ پوت ٹریفک سیکشن ہے، جہاں پر یہ افسوسناک واقعہ رونما ہوا کہ ایک غلط پارکنگ کی گئی تھی، جو کہ اتنا سنگین جرم نہیں تھا، لیکن اس جرم پر جس طریقے کی جو ہے وہ بدتمیزی کا مظاہرہ کیا گیا، یا جس طریقے سے جو ہے وہاں بدماشی کی گئی، یعنی کہ ایک اے ایس آئی نے جو ہے اپنے سے کئی گنا زیادہ سینئر ڈی ایس پی فہیم فاروقی کو، جو کہ ایس پی بننے والے ہیں، انہیں ان کے اہل و عیال کے سامنے جو ہے اور سینکڑوں لوگوں کی موجودگی میں جو ہے انہیں رسوا کیا گیا، ان کی جگہ کی گئی، ان کی رسوائی کی گئی۔ اس رسوائی پر جو کہ غیر قانونی غیر اخلاقی فعل تھا اس اے ایس آئی کا، انہیں بجائے تنبیہ کرنے کے، انہیں بجائے سزا دینے کے، ایک طریقے سے سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن کی جانب سے جو ہے اس اے ایس آئی کو محض چیف سیکرٹری سندھ کے قریب رشتہ دار ہونے کے ناطے انہیں اپریشیٹ کیا گیا، اس کے غیر قانونی اقدام کو جو ہے وہ سراہا گیا، اور انہیں جو ہے وہ 1,00,000 روپیہ نقد انعام بھی اس کارنامے پر جو ہے وہ دیا گیا۔ اس سے زیادہ گری ہوئی حرکت سندھ پولیس کی تاریخ میں اور کچھ ہو ہی نہیں سکتی۔ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ بہت عرصہ پہلے جو ہے جب سابقہ آئی جی سندھ بابر خٹک ٹریفک کے ڈی آئی جی ہوا کرتے تھے، تو سول لائن کے ایک سیکشن افسر نے غلطی سے جو ہے جو اس وقت آزاد کشمیر کے آئی جی ہیں ڈاکٹر امیر شیخ کے بھائی شکیل شیخ کو جو ہے وہ ایک چالان ان کا کر دیا، اور اس چالان کی جب شکایت کی خود امیر شیخ نے ڈی آئی جی اس وقت بابر خٹک سے، تو سلطان صلاح الدین بابر خٹک نے جو ہے اپنے قبیل سے تعلق رکھنے والے پی ایس پی افسر کے شان میں اس گستاخی کو کہ اس کے بھائی کے ساتھ اتنی زیادتی ہوئی، انہیں چالان کیا گیا اس کا، حالانکہ چالان درست تھا، لیکن اس کے باوجود بابر خٹک نے جو ہے اس سیکشن افسر کو جو ہے کھڑے کھڑے جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا، وہ تو تھا ڈی آئی جی۔ لیکن یہاں پر جو ہے ایک اے ایس آئی جو ہے ڈی ایس پی کو جو ہے وہ اتنی زیادتی اس کے ساتھ اس کی فیملی کے موجودگی میں ان کے سامنے کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود آئی جی بجائے اس اے ایس آئی نعیم راجپوت کے خلاف کاروائی کرنے کے ڈی ایس پی کے خلاف جو ہے وہ کاروائی کرنے کا حکم دے کے ان کے خلاف انکوائری شروع کروا دیتا ہے۔ یہ ہے فرق کل کے اور آج کے بڑے افسروں میں۔ دکھ کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ یعنی کہ اگر اس کی جگہ کوئی پی ایس پی ہوتا، کوئی اے ایس پی یا کسی ایس ایس پی کے ساتھ یہی افسوسناک واقعہ یہی نعیم راجپوت کرتا، تو اس وقت میں دیکھتا کہ یہ آئی جی یا ڈی آئی جی حیدرآباد کیا کرتا۔ یقیناً وہ پھر غصے میں آتے کہ اس نے پی ایس پی افسر کی شان میں اتنی بڑی گستاخی کی، وہ یقیناً اسے کھڑے کھڑے وہاں پر سسپینڈ کر دیتا۔ لیکن چونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ رینکر کا ہے، تو رینکرز کی کتنی عزت ہے ان پی ایس پی افسروں کی نظروں میں، وہ اس واقعے سے جو ہے وہ ہمیں صاف طور پر جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ اور اب جو ہے وہ خود عاصم قائم خانی کو اس سارے معاملے کی انکوائری دے دی گئی، حالانکہ وہ قائم مقام ان کے پاس عارضی چارج ہے خود ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ کا، لیکن اس کے باوجود آئی جی سندھ نے ان کے ناتواں کمزور ترین کاندھوں پر جو ہے اتنی اہم ذمہ داری ڈال دی ہے کہ وہ فہیم فاروقی کے خلاف انکوائری کر کے اتنی مربوط رپورٹ بھجوا دے کہ ان کی رپورٹ کے روشنی میں جو ہے وہ ان کا کام تمام کرنے میں جو ہے خود سندھ پولیس کے قابل احترام آئی جی کو آسانی ہو اور اس کو لڑکا دے، جس طریقے سے اس سے قبل ٹنڈو الایار کے ڈی ایس پی کو جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر چکے ہیں۔ یہ ہے آج کی پولیس کی صورتحال۔ دیکھتا ہے کہ اس پر جو ہے وہ آئندہ چند روز میں کیا ہونے جائے، لیکن اطلاع یہ ملی ہے کہ خود فہیم فاروقی جو ہے وہ انہوں نے اپنے وکلاء سے جو ہے وہ صلاح مشورے کر لیے ہیں، اگر ان کے ساتھ کوئی بھی قسم کی زیادتی کی گئی جس طریقے سے ان کے بیٹے عبدالباسط فاروقی کو بھی جو ہے اس وقت انتقام کا نشانہ بنا دیا گیا ہے، تو وہ یقیناً جو ہے سندھ ہائی کورٹ سے جو ہے رجوع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ تو میں اس پلیٹ فارم سے جو ہے سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن کو جو ہے یہ آگاہ کر رہا ہوں کہ اگر اس پر کوئی بھی غلط قسم کا جو ہے وہ قدم اٹھایا گیا تو انہیں آگے جا کے عظمیت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں
اللہ حافظ.